پہلی صدی عیسوی تک کے زمانہ قبل از مسیح کے سکے جنہیں بڑی مہارت سے بنایا گیا تھا کئی قسم کی معلومات مہیا کرتے ہیں۔ شکیل احمد کے پاس دنیا کے ہر ملک کے سکے ہیں، حتیٰ کہ وہ ممالک جو اب ختم ہو چکے ہیں یا جو نیم خود مختار ہیں ان کی کرنسی سکوں اور نوٹوں کی صورت میں موجود ہے۔ ان کی باقیات شکیل احمد کے پاس دیکھی جا سکتی ہیں۔ انڈیپینڈنٹ سٹیٹس ہیں، اس میں ٹیریٹریز ہیں، کالونیز، کالونیل کوائنز ہیں اور امپائرز ہیں، سیویلائزیشنز ہیں اور ڈائنسٹیز، ڈائنسٹیل کوائنز ہیں۔ شکیل احمد کہتے ہیں کہ انہیں یہ شوق آٹھویں جماعت میں پڑا تھا، تب سے لے کر اب تک وہ 15,000 سکے اور سینکڑوں کرنسی نوٹ جمع کر چکے ہیں۔ اس کے علاوہ ان کے پاس میڈلز کی بھی ایک بڑی تعداد موجود ہے۔ اٹسیلف ایک ہسٹری ہوتی ہے، ایک آرٹ کا پیس ہوتا ہے جو آپ کو ارچ کرتا ہے کہ آپ چیزوں کو دیکھیں، انہیں آبزرو کریں۔ ان نوٹوں میں کئی ایسے بھی ہیں جن کی ڈینومینیشن ٹریلین ڈالرز میں ہے۔ شکیل احمد نے اپنی انٹیک کلیکشن کے ذریعے ہمیں پوری دنیا کی سیر کرا دی ہے، بلکہ سیر دنیا کی ہی نہیں کرائی، تاریخ کی اوراق سے بھی پردہ اٹھا دیا ہے۔ یہ ایک ایسا شوق ہے اور ایسا ہابی ہے جسے جاری رکھا جانا چاہیے اور اس کو فروغ بھی دیا جانا چاہیے تاکہ ملک میں تفریحی سرگرمیوں کو فروغ حاصل ہو۔